ریاستی عازمین حج کی روانگی کے سلسلے میں حج ہاؤس میں تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ 20 جولائی کو حیدرآباد امبارکیشن پوائنٹ سے ریاستی عازمین حج کی پہلی فلائٹ صبح 5:55 پر روانہ ہوگی، دوسری فلائٹ اسی دن شام میں ہوگی۔ اضلاع کے عازمین کی حج ہاؤس میں آمد کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ 20 جولائی کو دوسری فلائٹ شام میں 9:35 پر روانہ ہوگی۔